کائنات نہیں چھوڑتا ہوں۔ منقبت کے دو تین شعر اسی صاحب نے کنز الایمان دیا ہمیں، اس میں ایک مصرع ہے، اتفاق ہے اسی زمین پہ میں نے کچھ شعر کہے ہیں، مگر اس میں ایک مصرع جو اسی زمین پہ ہے اور بڑا اچھا ہے، جسے میں مطلع کے ساتھ اس مصرع کو جوڑ رہا ہوں۔ سماعت کے لیے دعائیں چاہتا ہوں۔ دیکھیں حضرت، شہر میں مصطفیٰ کے پاس باب دو شک، آپ حضرات کی دعائیں کہ شہر میں مصطفیٰ کے پاس باب دو شکور، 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 حافظ ملت کے سچے، حافظ ملت کے سچے ترجمہ عبد دو شکور، مصطفیٰ کے پاس باب دو شکور، شہر میں مصطفیٰ کے پاس باب دو شکور، شہر میں مصطفیٰ کے پاس باب دو شکور۔ کریا کریا بستی بستی انجمن در انجمن، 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 آپ ہی آپ ہی کی ہر طرف ہے داستان دو شکور، آپ ہی کی داستان ہے، آپ ہی کی داستان ہے، آپ ہی کی ہر طرف ہے داستان دو شکور، شہر میں مصطفیٰ کے پاس باب دو شکور۔ شیر کو سماعت فرمائیں کہ لاکھوں طالبان علم دین کو تشنا چھوڑ کر، لاکھوں طالبان عشق دین کو تشنا چھوڑ کر، لاکھوں طالبان علم دین کو تشنا چھوڑ کر، ہو گئے فردوس کی ہاں ہو گئے فردوس کی جانب رواب دو شکور، شہر میں مصطفیٰ کے پاس باب دو شکور، شہر میں مصطفیٰ کے پاس باب دو شکور، پورا اشرفیا مبارک پور ہے گریا ثانی مصرع پہ دعائیں چاہتا ہوں کہ پورا اشرفیا مبارک پور ہے گریا کونا، پورا اشرفیا مبارک پور ہے گریا کونا، پورا اشرفیا مبارک پور رو رہا ہے آپ کے، ہاں رو رہا ہے آپ کے غم میں جہاں اب دو شکور، شہر میں مصطفیٰ کے پاس باب دو شکور۔ آخری شعر سماعت کرنے حضرات، کیونکہ وقت کی قلت دامنگیر ہے۔ بل یقین درس حدیث مصطفیٰ کے فیض سے،
بالیقین در سے حدیث مصطفیٰ کے فیض سے، بالیقین در سے حدیث مصطفیٰ کے فیض سے، بالیقین در سے حدیث مصطفیٰ کے فیض سے، آپ کی مرقد بنی ہے، آپ کی مرقد بنی جنت نشاب دو شکور، مرحبا شہر میں مصطفیٰ کے پاس بان دو شکور، حافظ ملت کے سچے، حافظ ملت کے سچے ترجمہ دو شکور، شہر میں مصطفیٰ کے پاس بان دو شکور.